سیدنا صدیق اکبر تا فرمائیں پانتا فرمائیں تا مجھو مجھو بابو مکھے وٹھی میں دو ابو کہب پانتا فرمائیں وٹھی میں دو بت خانے میں کعبت اللہ میں چھے تو بتن کے سجدو کر پانتا فرمائیں سیدنا صدیق اکبر تا مو سجی زندگی کریں بتن کے سجدو کون کہو چھاجے کرے پانتا فرمائیں تو مجھے بابے مکھے چھے تو یسان جا اللہ ان کے سجدو کر چھے مجھے بابا جے کر اللہ ہے تہی آؤں پتھر تو ہنا انہیں کا پان کے بچائے تو خدا منیا سیدنا صدیق اکبر جے پتھر ہائیو تو بت ذرا ذرا تھی ہو پانتا فرمائیں تو ہی پان کے نہ تو بچائے سگائے تو خدا کہڑو آ آئیں سیدنا صدیق اکبر جو بابو ماریندے سائیں کے گھر وٹھی آیا والدان کے چونتے ہیں اساں جے خدا کی نافرمانی کیا بے ادبی کیا سیدنا صدیق اکبر جی اما فرمایو تا اے صدیق اکبر جا بابا تو ان کے مار نہ مو جنے ولادت تھی تے انہیں جو نالو آسمان سان بدو ندا آئی تے ہی مصطفیٰ جو رفیق تھی دو خبر نہ مصطفیٰ کہہ رہا